رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کے اندر 6406 نمبر کی روایت، صحیح بخاری کی آخری حدیث، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، وہ ایک کلمہ، وہ ایک مرتبہ پڑھی ہوئی دعا جو اللہ کو انتہائی محبوب ہے، زبان پہ انتہائی ہلکی ہے، ادا ہونے میں بالکل آسان ہے، لیکن اس کو ایک بار پڑھ لے اللہ کے میزان میں اس کا وزن بہت زیادہ ہے۔ ثقیلتانی فی المیزانی، رب کے میزان کے اندر، میزان حسنات کے اندر اس ایک کلمہ جو ایک مرتبہ پڑھ لیا جائے اللہ کے میزان کو بھاری کر دیتا ہے، بہت بھاری کر دیتا ہے۔ اس ایک کلمے کو آپ ایک منٹ کے اندر 20 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، وہ کلمہ ہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ وہ عظیم کلمہ ہے جو ایک منٹ کے اندر آپ 20 مرتبہ آرام سے پڑھ سکتے ہیں، گویا کہ وہ کلمہ آپ کو 20 بار اللہ کی طرف لے کے جائے گا، 20 مرتبہ آپ کو اللہ کا محبوب بنائے گا، 20 مرتبہ آپ کے میزان حسنات کو بھاری کرے گا۔ آپ کی زبان پہ ہلکا ہے، آپ کے نامہ اعمال میں بہت بھاری ہے، بہت بھاری ہے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔